اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل اسلامک ٹپس کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کے بٹن پر دبا کر سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی بیل کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن جلد سے جلد آپ تک پہنچ سکے۔ ایک بڑھیا کہ میں دعا میں بھی واسطہ دیا کرتا ہوں اللہ کو، وہ گئی تھی کسی کام تو پیچھے بادشاہ نے اس کی جھونپڑے کو گرا دیا، واپس آئی تو جھونپڑا گرا پڑا تھا۔ میں نے کہا میرا کس نے گرا دیا جھونپڑا؟ کہ بادشاہ نے کہا کہ میرے محل کے سامنے اچھا نہیں لگتا، گرا دو۔ ہائے، اس نے ہاتھ اٹھایا کہا میرے مولا میں موجود نہیں تھی، تو موجود تھا، میں موجود نہیں تھی، بس یہ الفاظ تھے کہ بادشاہ محل سمیت زمین میں دھس گیا، دھس گیا سارے کا سارا زمین میں۔ میرے نبی کا پوری کائنات پر احسان کہ میں اللہ کا پتہ بتایا، اللہ کا پتہ بتایا، اللہ کا پتہ بتایا، شہرک سے قریب بتایا، رحمت کا پیکر بتایا، اس کی رحمت اس کے غضب پر حاوی ہے، اس اللہ سے جڑو، اس اللہ سے جڑو، اس اللہ سے مانگو، اس اللہ کے سامنے سر جھکاؤ، اس کے آگے سجدوں میں سر رکھو، اس کے لیے ہاتھ اٹھا کر مانگو گا، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، وہ سنے گا۔ کفا باللہ وکیلا، مجھے وکیل تو بنا، پھر دیکھنا میں کیا کرتا ہوں۔ کفا باللہ ولیا، مجھے مجھ سے دوستی لگا، پھر دیکھ میں کیا کرتا ہوں۔ کفا باللہ حفیظا، مجھے حفاظت کے لیے لیا، سارے کلاشن کو فال، سارے بیچارے پہرے دار بھی مارے جاتے ہیں اور سردار بھی مارے جاتے ہیں، میرا لگا تھا مجھے حفیظ بنا، دیکھ میں موسیٰ کو فرعون کی گود میں پال کے دکھایا، اسماعیل کو چھری کے نیچے سے نکال کے دکھایا، ابراہیم کو آگ کے ڈھیر پہ پال کے دکھایا، مریم کو بن باپ کے بیٹا دے کے دکھایا، آدم کو مٹی کے پتلے سے انسان بنا کے دکھایا، حوا کو اس کی پسلی سے نکال کے دکھایا، یہ سب میرے رب کے کرشمے۔ کفا باللہ حفیظا، میں نوں بنانے کے بعد ایک میں تیری حفاظت کی میں کر، کفا باللہ حفیظا، کفا باللہ ولیہ، کفا باللہ رقیبا، کفا باللہ شہیدا، کفا باللہ علیما، کفا بربک ہادیا و نصیرا۔ پہلے تو یہ رخ ہے اللہ تعالیٰ کہ میں تمہارے لیے وکیل بن جاؤں کافی ہوں، حفیظ بن جاؤں کافی ہوں، نگہبان بن جاؤں کافی ہوں، دوست بن جاؤں کسے دی لوڑ کوئی نہیں، اس تو بار کسے دی لوڑ کوئی نہیں، بس ایک کوئی سا ہے۔ پھر کہتا ہے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، مجھے جب دوست بناؤ گے نا پھر تم دیکھو کہ میں اکیلا ہی کافی ہو جاؤں گا، اکیلا ہی کافی ہو جاؤں گا۔ پھر جب وہ دیکھتا ہے کہ کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، کبھی میرے سامنے کبھی مخلوق کے سامنے، تو پھر اللہ یہ آیت لاتا ہے الیس اللہ بکاف عبدا، میرے بندے کیا میں اکیلا کافی نہیں ہوں؟ کیوں میرے کلے تے اعتبار کوئی نہیں؟ کیا میں اکیلا کافی نہیں؟ میری طاقت کو بھول گئے وہ جی ساڑی سندا نہیں، یہ کس نے کہا سندا؟ وہ تو کہتا میں قربان جاؤں، اس نے تو تقوی کی شرط بھی نہیں لگائی، اس نے تو ایمان کی شرط بھی نہیں لگائی، اس نے تو نماز کی شرط بھی نہیں لگائی، اس نے کہا جی میرے نال گل کرنی ہے تو ایک کم کر لو، جو نہ پوری کرو تو وعدہ کھیل، ایک کم کر لو۔ سر مسلم اور مشرق کی قید نہیں لگائی، ام من یجیب المضطر اذا دعا، میرے سامنے تڑپ کے آ جا اور میرے سامنے آہیں بھر کے آنسو بہا کے مانگ، پھر میں نہیں دیکھوں گا تو مسلم ہے کہ کافر ہے۔